پچھلے جمعے آپ نے بتایا تھا کہ شیعہ کو بھی مسلمان کہیں گے، حالانکہ ان کا کلمہ ہمارے کلمے سے مختلف ہوتا ہے، اور بہت سی ایسی باتیں ہیں جو دل اور ذہن بھی قبول نہیں کرتا. آپ نہ کہیں، میں نے آپ سے کہا ہے کہ آپ کہیں. میں نے یہ کہا تھا بھائی دیکھیں، کسی فرقے کو مستقل طور پہ کافر قرار دینا غلط ہے، اس لیے کہ خود شیعہ حضرات میں ایسے لوگ ہیں جن کے عقائد میں اور ہمارے عقائد میں کوئی فرق نہیں. میں نے زیدی فرقہ آپ کو بتایا تھا، ان کے عقائد میں اور ہمارے عقائد میں کوئی فرق نہیں. اسی سب کو ایک لاٹھی سے نہیں ہانک سکتے ہم. تو میں نے یہ کہا تھا کہ عقیدے کو، کسی بھی عقیدے کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ عقیدہ درست ہے، یہ عقیدہ کفر ہے. عقیدہ کی بات کیا کریں، اشخاص کی اور فرقوں کی بات نہ کیا کریں. ہمارے علماء کا ہمیشہ سے یہی طریقہ رہا ہے، یہی وجہ ہے کہ 1400 سال تک یہ فسادات نہیں ہوئے جو اب شروع ہو گئے ہیں.